महबूब सिंदिस दरबार अंदर तमें अंदाज कर बयान
کاری ناتستان روز اک مثال مثال کر قائم زکان شریف ذات صفات اندر یکتائی اندر ربوبیتس الوهیتس تو وحدانیتس اندر بذات پاک حضرت اللہ جل جلالہ و جل شانہ اکثر اس طریقے مبارک تہجد نماز پت یا کن نفر نماز اندر روز اگر انی گٹن اندر یا دول گاشس اندر یہ طریقہ اس اللہ تعالیٰ سن حمد کرن بیان حضرت رسول اکرام صلی اللہ علیہ وسلم فرماوان اس اللہم لکل حمد قیم السماوات والارض ربا تعریف شوبین چانی چین چیت قائم دائم زمین و آسمان قائم السماوات آسمان کرت قائم زمین کرت قائم چین شوبین تعریف بیان کرن بری اللہم لکل حمدو انت نور السماوات والارض اللہم لکل حمدو انت نور السماوات والارض ربا سنشو زمین انت آسمان اندر ہدایت فالا ورور روشنی فالا ورور حق قائم کرر ورور حق اس مدد کرر ورور بذر باونا ورور وزیارم سادر ورور نور السماوات والارض ولکل حمدو انت لحق شکر باونا حضرت رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم ولکل حمد ربا تحریف شدن چونی انتر حد چول آسل چبرات چول وجود زیر چول چبرات چول قائم دائم آسل چبرات ووادک کر حد اللہ تعالیٰ سجل دربار سنگر یہ بھی چیزوں کے اعلان کرن ووادک کر حد ربا چول واد چاہاں کاسن چون واد چاہاں کاسن سورہ لکمان سنگز کے سورہ روم سنگز کے کیا اللہ تعالیٰ فرماون وَلَكَدْ نَسَرُ الْمُؤْمِنِينَ اللہ تعالیٰ چھو مومنن مومناتن مدد کرن نصر المومنین حقا اللہ تعالیٰ سنچو وادے حق سنچو مومنن تو مومناتن ویزی ویزی مدد کرن یمیچ نشوری ازو کیا یہ جن سامن چھو یہ چھو پکر یتمن چھو میرے مداکر یتمن چھو کوسی رسال سن مداکر یہ چھو تائید پڑا ویندی یہ چھو سازن رب العالی میر سن تیمن لوکن یم کائنات سندر پذرس پہ دروجن پذرس گوانی جن کم پرو مائیوز کرن اوے پھرناور حضرت رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم وواد کر حق ربا چون سری واد شبر حق ان پت فرماون بے جائے قرآن مجید ان اللہ ما صابرین ان اللہ ما صابرین بے شک رب العالمین چو صبر کرن والن سے اوے پر میں آراز سنگر اللہ نے اقبال سنی مشہور کلام جہاں میں اہلی ماں مصر قرشید جیتے ہیں جہاں میں اہلی ماں مصر قرشید جیتے ہیں ادھر ڈھونے ادھر نکلے ادھر ڈھونے ادھر نکلے بات رب العالمین بھائی مانن یمچن ختم بیسن یمچن گوب بیسن یمچن گل حاضر گسن یمچن کنی وقتس دور روزن مگر ایمان اہلی ایمان بزر حد یچن قائم دائم تاون رب العالمین اس تاقیان قیاما اللہ تعالیٰ تیر اس تیلی پجی آئیم سن اوہ ایز بیز انکات حضرت رسولی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماون وواد کر حق ونکا کر حق ربا یکیشو پوز سجد ملاقات بائی مانن محشر کس میدان سندر جنت سندر واد رب العالمین دی مسلمان
النار رباع السائل تجد السائل يسوري جماعة تجد السائل سوي الدوداء تجد السائل سوي الوالدين تجد السائل سوي الأولاد بني بول تجد السائل آمين يا رب العالمين بي فرمان حضرت رسول الكريم صلى الله عليه وسلم السلام سنت وقولك هات وقولك هات رباع جول قرآن بوز چون قرآن پوز قرآن اکشلا صحیح حدیث سنت مبارک یہ تھی پوز بیار کرن حضرت رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم والجنت وہا رباشی یقران کرن چکرو بیان جنت یسو بارا اشتدی جائی بار جنت اشتد یک وقتی تیزی جنت اشتد موری باری حد تیزی جنت اشتد ان پدرس پرواونه دعا سنر ون نار وها ربا چمر کیتی بیان جانم یتی پوز اشتاز دنگی سدو اشتاز دنگی سدو ون نبی یون حق ون نبی یون حق تمام حضرات جمیع کرام علیه الصلاۃ والسلام بر محمد حق بر حق حضرت محمد عربی صلی اللہ تعالی سلام گواہی قدیمو قائم رب العالمین سنگی پنیری یکتائی ودائیت علوہیت توحید ذات صفات سنگر جکاشری بذات پاک حضرت اللہ جل جلال اللہ وی کرم بیان بولن انوار یکتا چودرے ذات و صفات موتائی تسکن کائنات یکتا چودرے ذات و صفات موتائی تسکن کائنات شاہ و گدا پیر و جواد نام خداوند جہاں شاہ و گدا پیر و جواد نام خداوند جہاں پیغمبران نام ورے پیغمبران نام ورے ہم اولیاء نیک حسین ہم اولیاء نیک حسین در نفس ترسن در نفس ترسن لگا نام خداوند جہاں در ہر نفس ترسن لگا نام خداوند جہاں اگر یہ بسات ویکرن مولی سو بیان امیت تیم سنز آشی چیم امیت تیم سنز آشی چیم در حر دو حالم آشی چیم امیت تیم سنز آشی چیم در حر دو حالم آشی چیم پانے دیم از گم لہا پانے دیم از گم اما نامِ خداوندِ جہاں پانے دیم از کم اما نامِ خداوندِ جہاں روایت گرمی کس خدم سنگر میں سن سمجھے از پسیس بھی کیا ہوا روا یہ مشکلات میرا سا روا آسی بائی مان اوچی ریجر یا مجھ ملاقات کرنی روا یہ پریشوئی تم کرو دو روا یہ پریشوئی یم بیمار تیمن کر شفا یم بیالات تیمن سوزوا یم کرزا صدر یعنی آمد تیمن کر دائی ربا گولی مارن پرد پوشی گولی مارن پرد پوشی ربا بیمارن کر شفا سانن مارن واجن مقبر سانن مارن واجن مقبر سانن عزیز و اکاری بر مقبر ربا مدن چیم جوئی زاجت تیم کر روا ربا یم جوئی زاجت تیم کر روا ربا اوج کر روا غلط گیسے اگر ونکنی دعا کر مرحوم غلام حسن بٹ سے نکل یہ ایسی دار العلوم زمین وقت پر تو یہ زمین اوسن بیس دوست دتمت تمہیں سوت مر ایسی یہ زمین اللہ تعالیٰ کریم تمہیں غلام حسن بٹ سے مقبول تنگر والدین تنگر والدین تنگر کام دار سانی مانن واجب ساتھ سانی عزیز وقائی پر ساتھ رکا اولاد کر ہدایت یہ اولاد اولاد عطا اولاد کر ہدایت اولاد نہیں نہ سوز ربا یمن تمنا سنس گرا سندر دو
پاک نے تو آسو ربا تیمن سوز اولاد نیلا ربا اولاد نیلا سو ربا ایمن چی تیمن زو بکایا ربا وچن داش تا برکرا وچن ہوش تا برکرا دل دھڑکن تھا برا دل دھڑکن تھا برکرا دل دھڑکن تھا برکرا آمین یا رب العالمین حمد و ثنا فدا ایمان سو درود سلام بر ذات اقدس حضرت رسول رحمت صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم یہ اطاعت فرمان برداری فرض کر خدایم تو خدای سن رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم یہ تو بار بار سن روزن وما آتاکم رسول فخذوہو یہ تو دیو فرمائیو یہ تو بوزو صحیح سند سار آج حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تی رکیو یکی منع کرنیو پاک روجو سورہ نسل جایت وما ارسلنا من رسول الا لیطاع بیزن اللہ یاد ایزو تول جوان عشر مطالعہ کرن اس سورہ نسل جایت وما ارسلنا من رسول بے سوج میں ایسی پیغمبر کنی خطر الا لیتا بیزن اللہ صرف یہ بھی گرز خطر تیزی تاگے داری کرنے خدا ایسی نے اٹھ رسول پیغمبر نوزی تاگے داری کرنے پیغمبر نوز حکم سر اور اول چل دیون دعوت خدا ایس پت حضرت رسول کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم یمن متعلق آئی عمران کس آئی سنگل کو اطیع اللہ والرسول فرمائیو از یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بندگی رب العالمین اس فرمان برداری رسول کریم اس صلی اللہ علیہ وسلم وارم جب آئی گل وارم کر جو بور توجہ سے سنتون فیم تولو اگا کوئی نبر درائیو خدا اسی نے احکام یا رسول کریم اسی نے احکام صلی اللہ علیہ وسلم فیم تولو اگا کوئی روگر دوری کرو اگا کوئی بود کرو کلام خدا اس یا کلام رسول کریم اس صلی اللہ علیہ وسلم فیم اللہ لا یحب الکافرین اللہ تعالیٰ فرماون تیری صرف پسند تس یم کفر کرن اتنا کفر ورن تمن تی انکار کرن خدا سندس کلام تنجر احکام تمن تی آو کفر ورن کافر ورن انکار کرن بت پھرن کلام حضرت رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم سونی مال اللہ تعالیٰ سنم تحریف انصر بیت مجلس اندر درود حضرت رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم آج آئیو تای خوشی سا رب گئیو تمام گمر وزنی رب آج سائلی پیلی شوری کردو سائلی گمر کر رسے سائلی بیمارم کر شبا سائلی داجر کر دوا سائلی مشکلت کر آسا اچھو دلو ونے ناز کر آبودا ہوئیو مگر بہرحال خدم شما ایمان سو خدا اس پت حضرت رسول اکرام صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یعنی خاجے دنیا و دین گنجے وفا خاجے دنیا و دین گنجے وفا صدر بدرے ہر دو عالم مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم صدر بدرے ہر دو عالم مصطفیٰ آفتاب شرح دریا یہ یقین آفتاب شرح دریا یہ یقین نوری عالم رحمت للعالمین نوری عالم رحمت للعالمین ربا آتو آتنا یہ بھی مجلسی ترکو بوزن وائن ہی ترکو
مردن خواتین انتقال کو بے شمار درود و سلام سارے صحابہ کے رسول جناب صلی اللہ علیہ وسلم ازم درود پاون بین تمام مشکلات آسان کبا کو زارنی جمعہ جنوبی کشمیر کی یہ تاریخی شاہ اسلام آباد سنگ منہج سلفی تاسیس نشاج سالیا تھی لگ تاسیس منہج سلب روا یت بورڈس پہ کریں بہ دعا ازک پہ قیامت تم دعا یت مسجد اندر منری تم کر قبول روا تم ساری کر آج تھی پگہ تھی میان مرن پتہ تھی روا یہ دعا تان رہی روا تم کر قبول روا تم کر قبول سر ساری حاجت کر روا ساری حاجت کر روا صلی اللہ علیہ وسلم بے سر و
عَلِي سُورَةِ شَرِيفٍ شُرَوْرِ وَعَيُمْ عَلَمْ يَعْنِ لِلَّذِينَ آمَنُوا عَنْ تَقْشَ وَلُوبَهُ لِذِكِرِ اللَّهِ وارثِ جو توجہ کیا مُنِّ وَوْتْرَ بَعِمَانَمْ سُوَقُ تِرِنْ دِلْ نَرْمِهِمْ اللہ تعالیٰ سُنِ ذِكْرَ سُوِ اللہ تعالیٰ سُنِ نَسِيَتَ سُوِ قرآنِ مَجِيدِ كَوْ آیاتَوْ سُوِ اسو لفظی ترجم ان آئے کریم جس کے اس کے خود بسند عنوان بنو اور یمن حالات میں کرنا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ ہوئے کہ مسلمان اوش تیار مگر خوب ہراس اوش ماہ ہو کانت اوش نے حکر کری دپن اوش سمو کیتی بیمو کیتی بوزو کیتی وائیوز مدین نہ گھر نہ مسجد نہ گھر چیز بےعیدی سے سوئی مثال اس کرنا آئی یوتن وہ مسجد چھوڑی بنائی کوئی مگر اللہ تعالیٰ ہن کو پڑھن مدد اوے آشا آسا گمت دیگا بوٹ کئی تھو پگو کپوئی پھینڈ برابر تاٹ برابر مائک برابر دل نلوجی جوئی نلوجی آبری انتظام بیاسیر انتظام میں کبھی آئین کریم لکھر لکھر رات یاد یہ مکت و مکرم آگر مدینہ انتائی مسور حضرت سرب ہی قائم صلی اللہ علیہ وسلم مگر کیا مسلمان ایمو پانی اچھلو آب بشو ایمو پانی اچھلو آب بشو تیمین وطن اندر ایمو وطن مکبر مدینہ تشریفون حضرت سید و مرسلی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دلا تشریف سوئی یہی نساس مگر اللہ تعالیٰ ہم تو تیوت مدد یہ سوئیس وام بھمان سندر اوز کہ مسلمان دائی انساری مدینہ تنساد دائی انساری مدینہ آز ورگا آز دائی انساری قرآن سندر آز دائی انساری قرآن سندر کہ وہ پرس مسوئی کردار بدراس پرنس برادر داخل اجاز صورت سے اساق صورت سے برام نبی صورت سے پیر ناکلہ صورت سے منظور آمد صورت سے بینکی مسلمان دور یل بھی حساب کر صرف نمن گھوٹر زدو اللہ صورت بھی گئی جواب ذالک فضل اللہ اگر کبھی جسن چسانی کردار آرد کر مساق پیش مسلمانو انساری مدین آرین کیا کچھن دائیں گھوٹن اندر گئی زدوہو لس روپی جمع قرآن سنت صرف کمپرومیز کرن وائلن آشیر شد اے ہکا جی داماش پداماش پاک زدوہو لائے پاک نماز بارن اکبر سنگی اوش اسو زائر کا فضل اللہ یردی ہی مائنی اچھا اور رائش برابر سنت کا کبھی خودر یہ کیسا قرآن سنت تھائی کہ کرو لکم ہمیں یہ کیسا قرآن سنت تھائی اوکی دے توحید تھائی منسلی اسامت تھائی فضل تھائی سوئی سائز سوف سو کرو لکم ہمیں یہ قائم کرو قال اللہ وقال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بوجل بوجل نگر ایجنٹن دیمو آز یک تاشی سی خدمہ سندر یہ چلیں یہ پروگرام یہ ایوان وکل جان حق وزاکر بوجل اندر بوجل کان زہو کا کیا جا اپنو شاپوز آسر سنسو ترکہ در آسر پازن ستی یہ بیان کو رب العالمین پازن ستی یہ فرمو حضرت رسول رحمت آلہ صلی اللہ علیہ وسلم نشریت اکول لکھ بیتی شروع کو اگر ہم شیرن سوز یا شیر سوانی اوٹی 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 مسلس گئی پر اسلام آر انکو دنی تیر آنا سوز میرے سنلس ہو آکر لشت کے ہو بھی آئی آکر لشت کے ہو بھی ربا تک سمشیر دی جنت سمجھ
ربا جنت سنگت اولادن کرو سدایا و یہ تائی نکل و یہ زمین ہے علم یعنی للذین آمدو ان تخصق لابهم لذکر اللہ کیا ہوئی ووتنا با ایمان اند کھوت سو وقت کی دل کے نرمی ہے خدا اسی ذکر سے پازرس کا یہ یقین پازرس ساگن پازر پگی گوت انشاءاللہ سرے بل جہر کہنی یک پچھے کچھنس پچھے سرے کامر شیعہ نہیں تو سمائنی لوری ہوار یو ہی کہتا یقین تو دیو میں ہوئی انشاءاللہ کازک زور لس وقتی نکل ہوئی انشاءاللہ یہ تسیز پتہ لگو از یہ مشان جانے اس کرنے اس کوشش کرن مزید یہ مصد کرنے یہ بڑھوار جانے بنی انشاءاللہ اور یہ بھائی ایسے سیلی ہی کھوٹر محشر کس پیدا آنا سنگر زادرہ نجات ماجر ماجر اولادن طالب دارا انشاءاللہ آئی پب میں اور سے پریش رہنے حتی حال جنیتا اور یہ پانچ افرہ پی ان کے ایرستائن پوچھو شد میں تو کارز دستان یہ مو جائے چھو چھوڑ بچ بارے کارز بگوانا نو کرائے اس کا درائی باری دھوڑا درائی باری دھوڑا تو پکنے نکرو کارز نکرو کرائے اس پر تھنج گوٹ تھوڑ جانے کرے گیو شیطن ساس اپ روکے ہو الحمدللہ ربا کی مو پر گاشو کی انتظار مائنن ماجن کا کامرن مزدار جنت اس مز انتظار جنت اس مز انتظار آمین یا رب العالمین بکے راہ پریشوری حتی از مائن رکزار کرو اس تو ہجرت کو آگا یاد یہ پان کو جنین مقدس رہنی پیٹ رسول نے کہی مسجد نبی آسکر کنی اس تو پڑھو رہنی پیٹ ہی آزما سرمت فالو آواز چھنے واجر بجی مکریت لیکن ہو لیکن ہو آواز وات رہو جائی میرے عزیز جورا تو بک نام کنسو کنسو ساتھ رکی اینی واز مائن پانچہ ہم ساتھ رکی الحمدللہ ربا تم عزیز علی مجھے تاجر ربا تم کرو کروا تم کرو کروا میں پتہ اس تیرو کو مسل اینے کی دات پر گوئی دی پاس پر گوئی دی چور پر مجھے آنے لیو کے کہنے ہاں چھین پر عزیز نو جو آن جوارا دب اکتیر جو کشوز دب نگ دی جو پاس ساس پر پیجی تک الحمدللہ مجھ پر کتاو آپ بزرگا جو دا ساس پر پیجی تیم یہ پتہ تفصیل بندے انشاءاللہ اس میں عرض کرن اللہ تعالیٰ سے وادشاہ آسن پر علم یعنی للذین آمنو ان تخشو قلوب ہو لذکر اللہ لذکر اللہ ماہ رمضان اچھو آمد آمد عظمت اور ریت چوہشی سائز راون اور انشاءاللہ اچھو انگیز وار تیجس رحمت اس تیجس مغفرت اس تیجس فضل اس تیجس قرض اس متبلد ایام چین اور یہ اسی زرا اگر قابلت کیسی اتھ ریت کس ریت اس سانو مغفرت رب العالمین اس کے تم کرو در در بھائی حضرت اللہ جل جلال ہو جل شان اور ضرورت یہ توب کرنی مغفرت سانی اتھ کس آسن اسوے حسنا حضرت رسول کریم اسن صلی اللہ علیہ وسلم یہ ہے اور چھ سوا یہ سجد قیامت کی دو حکو رستگار گئی در دربار حضرت اللہ اللہ تعالیٰ کرنے کو آئے سن بیان علم یعنی للذین آمنو ان تخشو قلوبهم لذکر اللہ اس میٹنگ ہے در وقت روانے والذین جاہدو فینا اللہ تعالیٰ فرماوانی مسائل باتن ہے در لیا مڑے رب سے نہیں رضا کر دے پانی کوئی لکے ریا کوئی لکے پن بجن نکے والذین جاہدو فینا یہ لوگ لیلو اللہ تعالیٰ صدر وطن اندر لنیجی یدہم سبلنا اللہ تعالیٰ فرماؤن بسوس تیج کھوٹر وطن کرن آساس اکزیر نوجوانا اگر اس تھرما پور سوز کنوا سوز تن سوزیم سفر ٹاکن ہی اللہ تعالیٰ جید اس مویل اس باجہ سے بادر مویل اس کے لیس بکر لنیجی یدہم سبلنا اللہ تعالیٰ فرماوان نسوس تینی کھوٹ وقت کرن آساس ان اللہ لمح المحسنین اللہ تعالیٰ فرماوان اللہ تعالیٰ چکریم کمن نزدیر کمن اور کون کمن پسند کرن کمن یہ احسان کرن مخلوقات سوز انسانیت سوز عدیل عاشن
احسان کرن وول در دربار حضرت اللہ جل جلالہ اگر کنی سے سچ سانجن عملن کچھ پیسو محفوظ کرن اولی جولائی کچھ آفتائی چونکہ کن دو تاکھوں اول چھوٹس تھوڑا بگریر منی اس اس کرن یہ دور کرن چھ انشاءاللہ رضا سکن دور سبا نواب صدیق حسن خان رحمت اللہ علیہ نواب صدیق حسن خان رحمت اللہ علیہ بھوپالی سورہ آل عمران کی شاہ سورہ آل عمران کی تفسیر سندر دیکھن اتباع کرن حضرت رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم علی کیا چھ نظر دیر کہ پوچ اللہ تعالیٰ تمہیں لوکن مدد کرن یہ کوشش کرن سنتن عملی اگر خرائز و پت یہ اتباع کرن حضرت رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ امیر المومنین عنسی دوری خلافت سندس دائی یہ صاحب صرف ایران شاہ مدائن فدا کرنے خود ایران شاہ مدائن فدا کرنے خود دائی یہ صاحب صرف امیر المومنین حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ رسول جس دوری خلافت سندس ہمیں پاتے حضرت سعید بن وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت سعید بن وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ سوز شیخ ساس صحابن ہم کمانڈر یمچی بانے توجہ تجھے حضرت سعید بن وقاص سوز شیخ ساس مسلمان صحابن تو تابعین ہم کمانڈر یمچی بانے دائی ایرانی کے شہر مدائن اس نے کم سے کرنے کھوتے یمن اوس وقت ترون ایک سمندر اس یمن اوس وقت ترون سمندر اس معمولی اوستا کس وقت فوٹ پاک بنائی فوٹ بریج بنائی شیطن شاس من وشکر تو الحمدللہ بخیر آشی کم اس کو نکی نقصا مگر اکسوہ یار یہ اس ناو اوس مالک بن عامر یاد رجل تھاو یمس ناو اس مالک بن عامر امسی گو حجو پیار سمندر اس امس مالک بن عامر اس گو سمندر قیاس کرن کرن حجو پیار سمندر اس اندر یہ سوری لشکر تراب یہ مالک بن عامر آر سمندر کس بچس پر دعا کرن دردر باری حضرت اللہ دعا کرن دردر باری حضرت اللہ جل جلالہ و جل شانہ دعا کرن دبن ربا بچوس نے دربار خاطر درام بچوس درام چانی نظر خاطر بچوس درام رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم ایجس اطاعت سندس فرمان بردائی ایدر سوری نشکر ایتور سمندر است کوش لے گو کیا نقصاد مگر یہ گریب صحابر اندر جماعت سندر لگو حجو پیاو سمندر سندر یہ کیا ہی گو گئے میں دنی واپس شیخ ساس مسلمان چھ گوا شیخ ساسن لشکر چھ گوا دفن سمندر چھو موجو مائی لہر یک دم دیتو کہ حج پیار بجس کن گوئے یہ حج پیار دیتو مالک بن خیر سن یہ حج پیار دیتو مالک بن عامر سن حج پیار دیتو سمندر چھو لارو بجس کن لوئے نقصان زونے لیتو یک اوے ویا مشتاق صحابن چمائی ہی روس عمری کا فرن تلے چمائی ہے روس عمری بس محمد سنزے بلوئی شرط چھئے بس محمد سنزے بلوئی علم یعنی للذین آمنوا ان تخشوا قلوبهم لذکر اللہ کیا ہوئی روزنا با ایمان اس وقت کہ ان دل نرمین اللہ تعالیٰ سے ذکر سے اللہ تعالیٰ سے ہدایت کے نور سے وما نظر
سلامین رہا بیلی کیسا نازل تو تمن پر رب العالمین یعنی بزرگ محمد عربی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اول اسلام نسان زندگی سابت حیات اسو مسجد جی چار دیواری ہندا زندگی اس پر معاملہ پر کی اضافہ کریں حضرت رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بخاری شریف روایت عن ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ قال سمعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت عبداللہ ابن عمر کر روایت دفن میں بود عزبال تو فشار محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یقولو تمو فرمو یقولو تمو فرمو کلکم رائن و مسئولن عن رئیتیه تری ساری چو پہر تری ساری چو نگرا تری قسمت عن رئیتیه پنن پنن مات حتن متنے تے مات ہت چھو گان سندر مات دفتر سندر مات نظم سندر مات لفظ تنظیم سندر مات معاشر سندر مات یہ تے ذمہ داری چھو لوکن ایمن سائز متعلق یہ تے کرسن در در بھائی حضرت اللہ جل جلال ہو جل شان ہو سوئی فرماون حضرت رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم آج امام رائن امام اس بڑی ذمہ داری چھن بڑی ذمہ داری یم یت منصب اس پر آشم تمن دیس بڑی ذمہ داری آج امام رائن امام چھ ذمہ دار اندر چھنن یہ دلن جمعن کس خواب بسی ہو اندر چھن چھنن امام چھ غلط گسن معاشر اس مزبا غلط گسن مسجد مزبا غلط گسن نظم سنگر با غلط گسن نماز پیسی آت فتر میانی نظر مز گسن میانی عقلی مز گسن می بچون گسن می ایک کن بوزن آل امام رائی فرمائی امام رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ و مسول عن رئیتی ہے یمن جی امام یمن جی خطیر یمن جی جود تمن کرنی نشان دی تمن کرنی گلتی یمن نشان دی گلتا سوگی غلط پس جس میں نفوز اب جس میں نفوز پس جس میں نفوز کیا جس تقرانی کس روایت اس اندر فرماؤ حضرت رسول اللہ صلی اللہ یہ جس کار اس اندر پس جس نفوز ویلیو اب جس نفوز ویلیو کان دعا کہیو اللہ تعالیٰ قبول ربا عزیز جنی نجا سوئی سوئی دعا کے چکو پس جی دعا کے چکو یہ کرنی تم کر کبو یہ رکھا کرو تم کر کبو آمین یا رب العالمین اوے فرمو کا روایت سمجھ علی امام رائن و مسول عن رایتی ہے امام وقت اتمزیر حکمران کی اتمزیر دارک جوک کی اتمزیر گئی زیت کی و رجل رائن کی اہل بیتی ہے پیس کا مرد چو نگرار پنیس گرس خاندار سی عیال اس متحلق قسمت کیا جی علم یعنی للذین آمدو ان تکشو قلوبہ ہو لذکر اللہ ونی موتنا بھائی مانے سوکھو کہ ان دل نرمی ہے خدایش لذکر سر اور قرآن شرافو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ورگزل من رائن پیتکا مارک چو نگرار پانیس گرس پانیس آیانس دلیسی کسی میں وہاں سوزن آن رائیتی ہے پانیس باتا حضر مطلب مرد کیا جی مارد خاندر کس موکس پر موز نوزی کس موکس پر بیر مامل آتن اندر چلن نحل سنن اشنا زدن یم از خواتیر کرن کیا جی فرمو مرد چو نگرا پانیس ایالس ایسی آت مطلق کسنن مویس ماجی کسنن سیتیس بوئی سی کسنن بیر مطلق ایالس مطلق لکن پانیل مات آدن مطلق اور اتصال سی آسی جواب سنن والامرات رعيتي في بيت زوجها فرمى حضرت رسول الكريم صلى الله تعالى عليه وسلم كارش برواجي كارش برواجي چې ذمہ دار پنځه یالس پنځه خاندار سندس ګرس تای
دور حاضری آمد گرچ گرواہی ذمہ دار پنس عیالس پورم تھی نظر گوبرم تھی نظر نشن تھی نظر لکٹن تھی نظر بڑن تھی نظر خاندارس کر امس دعوت اگر نو کرن یہ مجرم در دربار حضرت اللہ جل جلالہ جل ات بخاری کس روایت سند فرمو یہ رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم خادم رائم کی مال سید ہے گرد نوکر ملازم گرو باب دکان بے کوئی جائے ہوں یہ ذمہ دار پنس ملازم سید گور حاضری اندر اگر اتن کوئی قسم پالودی کرن کمزوری کرن یہ سو مسول در دربار حضرت اللہ جل جلالہ جل شانہ انداز کرے اگر حدیث مبارک کی ایمن الفاظن کا تے غور کرو غور کے عمل کرو سور معاش سودی معاش نیچے تمام بیماری گشن دور بے حیائی ہندارا رشوت خوری ہندارا شراب نوشی ہندارا سود خوری ہندارا خود کشی ہندارا تو شوشن ریلی ہم دے اکبارن اندر منجر کوتا سو دیرا ریلی ہم یہ سانی کشی نظر ریاست سندر باقی آمین ابرتی اور یہ من چیزن چو علام یہ پتکا پانی ذمہ داری محسوس کری یعنی پتکا یہ سمجھے مکمن پر زود نصف جواب دن در دربار حضرت اللہ جل جلال یعنی وہ یہ مسجد بن گئے ہو شروع آتی تھی گس پہ ہو اور پہ گو آمن خون اس نے اسماعیل جی محترم ہمیش منت محترم راشتی سو اللہ تعالیٰ تھی جس بکر رہا کیا تو میں نے اس پریشنی کیا جی سے کیا جی یعنی عذاب اس اندر مبتلا سے اسی قدرت کاری کر سے اسی قدرت کاری کر دوکت دندت نے لکر دوکت دندت ہی لکر مگر ساری ہوئی نے قیمت دائی یہ وہ پانی رشر وار بشوئی رحمہ میں کیا بجی بات کمان بات لکر میں نے چھو کی ہی عربت تمہیں جائے لکر بات لکر یہ دنیا ہاں سندر آخرت سندر جنت سندر فردوس سندر ایلا علیہ سندر میں برو وہ کسی سبڑا ہوں جنت سندر یا کر قدر سکر قیان سندر یا کر قدر سکر تیزر گوئر قدر یا کر قدر سکر تیز استشار قدر آمین یا رب العالمین حلال تجارت دبر یا سو درس اللہ تعالیٰ کتن دائی بے آج بڑھ مرکز قائم کرو یہ بھی کسی آج تاثیر سکر سرو انشاء اللہ یہ کسی آسن جنوبی کشمیر سندر دوری حاضر کیوں تقاضی و مطابع منان سے صرف قرآن سنتوں کا غزیم مرکز باز کھولی ہو تم نے یہ کسی لٹریچر پیر یہ کسی لکیشن بنی علماء کرام نے تقاریر آسی علماء کرام نے لٹریچر آسن بشرتے در رب العالمین اسم فضل یا شریعہ انا پاتو یل تاہی بائی ایمانن ہم شامل روجو فضل حال یہ پور تاہی کرو زبردست کرو ان میں وہاں گمان صدر ہو اور اس اتمن تی جواب ایمہ ان اس نوانی کری آئی رب پکنوئی آز دائی ہیٹ میں سرمیس کری دارو کی کھین ہاتھ کھو ساس کھو البت حدود بانن اے ایکیازی چیچ پانن کوئی یہ تو آئی نمائی ایکیازی چیچ پانن پدر انسابلی نکر یکرار باسر سس پارن اگر کان شریعت استادی آشچی مپر انسان تیمان کی گرد کو انسان تیم کی گرد کہیں قرآن سویت اسکلا تیم کی کہیں مگر تا چیتا دید انشاء اللہ میں یار اور اس میں پتن تو ہر ویلی سویت سنبت کہیں کہ جس گالتا سوال دمیزا آئین تسان یس کت شریعت استادی آشچی کوئسی تا سان مگر کمان شیائی جواب خوش اس کے چپا اے نوان گوٹا نظر زدو لچ رو پی جب آگی الحمدللہ بہت سرز کریں عالمی آئی للذین آمنو انتقش قلوبہم لذکر اللہ وما نظر من لہا کیا ہوئی ہوتنا بائی ایمان سوات تیرین دل نرمی ہے خدای سے کلام سو بیئی حجرور حضرت رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم
آئے کسی کتابت پر رب کریں بیان وَلَا يُكُونُوا كَالَّذِينَ اُوتُوا الْكِتَابَ مِنْ قَبْلُ بھائی مانو ان سب توی بینیو تیمن ہی یہ وہ بڑھ بوز کل آئے حق اگر سوشل آئے کتابت پر آب اگوان مگر یہ تیرون مسلمانو مجتمن کن کے ان سب توی تیمن ہی بینیو یہ وہ بوز بوز کل آئے یہ وہ بوز کتاب سانتی دعوت مگر پتکر احسان فراموشی پتکر ناشکری وَلَا يَكُونُوا كَالَّذِينَ اُوتُوا الْكِتَابَ مِنْ قَبْلُ بھائی مانو تائی لوگ جمن لوکن تائی قرآن سنت پیدا ہو اہلی کتابو منز یا ایمو اس کے مسلمانو منز بوز اکھا مگر فتال علیہم الحمدو مگر تم بگڑے مگر تین دل بگڑے مگر تیز عمر بگڑے مگر تیوں ایمار بگڑو مگر تیم دل پانے واجنی فکست کلو تین دل گئی سکت حق بوز دپت قرآن بوز دپت سنت بوز دپت دین بوز دپت توحید بوز دپت مشروف کبو کلام الہی کلام حضرت سید المرسلین صلی اللہ علیہ وسلم فکست کلو تین دلال سکڑے ہی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فکست قلوبهم وکثیرن منہم فاسقون وکثیرن منہم فاسقون اور یمن یہ حال گز یمن کی حال گو رب کرم تمن بیان سورہ حدید اس پر بھی آئے رب کرم تمن متعلق بیان کیوں آز اکثر فاسق یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تیسے دعوتی فکر یہ بنی زید امام مسلمان آزد دانی اندر فیان کر ایک انتظار اور لوگ اور چھو وادنی اللہ تعالیٰ کریم تیمان جنت سندر انتظار تفسری دی بھائی را دو سچ پیر تا جانا کنوار سانا بیرمین چیز سانا اور اکوارا وہ دیکھ وستس سارے کام کرن تکے بہرام سکے آو بھول اگر دیر جائے آسی ہو بھول شاید با وادی اس تقریر مگر رمسن دوس مسجد رمسن دوس گرد سوت براب ہوا الحمدللہ رم کے لئے شفائی دولیو شفائی لوجم کے لئے حضرت رب العالمین تنش میں اقوی ارتوا گزاری استدا سچم ہی یتا تائی با یا کام بل وان بیو یتا تائی با یا کام بل گاما دول پالسی بگر منافقان گنی بگر سائی وائی بوزنائی کال اللہ کال رسول تنشو پرز بانتی بساد یعنی قیامت کی دو دیاو کئیو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور روز پریو کئی خود بارم باز بے حیات سے رنگ شروعائی کردار سازی ہندے کردار سے عمل چھو میں جب عمل چھو میں جب گربت ہوشن مکان ہوشن کھان کمزور ہوشن گوڑ بوشن کیم بوشن مگر کردار علماء گوڑ اور ایمان کچھ بڑا ہوشن بولن والن گوڑ بوزن والن پاک یعنی کردار آسی بارن باز میں حیات اس رنگ سوائی کردار سوائی ہونے بارن باز میں حیات اس رنگ سوائی کردار سوائی ہونے ساتھ کسکس مزورس مزورس توجرس بائیس سکندانس کریو آلوے مزورس مزورس توجرس بائیس سکندانس کریو آلوے اس نے ضروری رفی نشی گی کا یہ تیت لاش لاش تیم سمان رو یہ بھی مرشی تیم پاتھ لاش لاش پنچا پنچا ساس بو ساس دا ساس اگر نشی تیم چکت لولا بویا نا وید یعنی کانس پیو ہوتر کرم چور لاش تیم کئی پنگ اگر تیم از زلست بوتا ربان جنتی خزار بارس اہلا یاد دیس ناو دیو تیم شاک کرنے لکھنے بولا آن بگرائی اندیت پرنا کاؤں نمازو زلیس تو پوت سارا فکر کرزائی حسنا اجمال حسنا کی انشاءاللہ ایتی اچھو بھاگر مسلمان بھی یعنی انشاءاللہ پانی پانو کر پانی دوئی بچائی
سن اللہ تعالیٰ کے بس کرو انہوں ساری باجن بیلن رشن کوئن تو ہی بزرگن اسے جو تو ہی پوری ہے کہ زیر شکس نزیر فرکر جس آز افتتا کرنا یہ روز تاقی آنے قیامت انشاءاللہ پتہ روزی پت بین جائی تو سو دعا کرن یہ مو گرنی قیم کے من ادر اچھے تو گرنی نمازی تو ماکو اچھے تو گرنی گرنی نمازی ادر یہ روز قیامت استاد دعا کرن ہو ان دعا کرن صحیح معاشر بطیر ای خطیبن پر دعا ولی چندر جینی صاحب اس وقت کے نسمان پھرن قاضی صاحب اس ریم اللہ صاحب اس یہ وہ ایسا خدمت کر پاتی پیس نے جیو ویسیل ناو ہے ہے تو ان بیج کرتا ہم کر مستو اللہ کی تیمو منصر کو اسی پتہ آگئی ہے صدا آگئی ہے اللہ تعالیٰ کے لئے میں لائی فیر کے دیر جانا تھا لائی فیر بھی کے دیر جانا تھا مگر یہ دوست بھوک وانو ہے بیٹی میں ہو سکتا ہے دعا ضرورت میں کیسے روح جا سن حضرت یا اللہ جل جلالہ ہو سن کیسے روح جا سن یعنی روح جا سن محمد رسول اللہ آنے پتہ کیسے میں آسی تائی بھاگر مسلمان دین دار کردار وان رب کے لئے ویا مسلم آج کے لئے بیمار شکا ربا کل لئے بیمار شکا ہسپتال کے لئے بیمار شکا ربا ملت ایک دارت کر دو ملت ایک دارت کر دو تو ایمان کر پاس پوشی بے اولاد ہوں سوز اولاد مائل ماجر کر مکر اولاد کر ہتائی تم سوئی فچی ڈبل تحریم مختلف پروگرام اندر ربا تیمن کر ہتائی تم توقع کر راکی تم شرم امتحار سب دیا سب دیا ربا تیم کرو کامیاب نئی زراعت اس کر بارکر باگر کر بارکر حلال تجارت اس بارکر مزوری کر بارکر